गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी का एक बहुत ही खूबसूरत सा वाक़या। यह वाक़या कुछ इस तरह बयान किया गया है। हुजूर गौसे आजम अपने चंद मुरीदों के साथ इराक़ के एक इलाके कुर्दिस्तान में तशरीफ़ ले गए। ये पूरी बस्ती कई लाख अफराद पर मुस्तक़बिल थी और उनका मजहब ईसाईयत था। तबीयत के लिहाज से बहुत सख्त कौम थी। इस्लाम का पैगाम आने के बावजूद सैकड़ों बरस गुजर जाने के बाद भी इस कौम के लोग ईसाईयत पर कायम थे और मुसलमानों को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे। आपने उनके मरकज में पहुंचकर उनके बड़े सरदार, जो कि उस कबीले के बड़े सरदार थे, उनको दीन इस्लाम की दावत दी कि दीन इस्लाम की तरफ आप लोग आएं। यह बहुत प्यार और मोहब्बत वाला मजहब है। इस मजहब में जबर नहीं है। हमें अपनी ज़िंदगी किस तरह गुजारनी है, कुरान मजीद में हर उस बात की तफसीलात मौजूद है। रहनुमा है हमारा और हम उम्मते मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हैं। आपने उस दावत इस्लाम पर उनका एक आलिम, जो कि बहुत ज़्यादा जाना माना जाता था और उसको बहुत ही ज़्यादा इल्म था, वह सामने आया। वह कुछ अरसे बगदाद शरीफ और मिस्र में भी रह चुका था और उसको काफ़ी हद तक मालूमात भी थी दीन इस्लाम के हवाले से। लेकिन वही कहते हैं कि जब तक अल्लाह ताला आपको इशारा ना दे और तौफीक ना हो तो आप इस्लाम की तरफ नहीं आ सकते हैं। आपसे उसने मुखातिब होकर कहा कि मैंने आपकी मुसलमान उलमाए किराम से बहुत सारी हदीसें सुन रखी है। कहने लगा, क्या आपके नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मेरी उम्मत के उलमा यानी वली का दर्जा बनी इसराइल के नबियों के दर्जे के बराबर होगा? क्या ऐसा है? आपने फरमाया, जी नहीं, वली चाहे कितने ही बड़े मर्तबे वाला हो, हरगिज किसी नबी के बराबर नहीं हो सकता, बल्कि जो किसी गैर नबी को किसी नबी से अफजल या बराबर बताए तो वह काफिर है। यह हदीस मुबारक हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हरगिज नहीं है। दीन इस्लाम में नबियों के जो दर्जा हैं वह बहुत ही आला और अरफा हैं। तो आदमी कहने लगा, अगर आप यहाँ पर अपने इस्लाम को फैलाने आए हैं और आप हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अपना पैगंबर मानते हैं, तो आप जरा यह बताइए कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दों को ठोकर से जिंदा किया करते थे। क्या आप इस बात को मानते हैं? आप फरमाने लगे, सूरह आले इमरान की आयत में यही बयान किया गया है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बहुत से मोजज़ा अता किए गए हैं। उनमें से एक मोजज़ा यह था कि आप मुर्दों को ठोकर मारकर जिंदा किया करते और कहते, अल्लाह के हुक्म से जिंदा हो जा। तो वह कहने लगा, आपके पैगंबर और हम जिन्हें मानते हैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दों को ठोकर से जिंदा किया करते। क्या आपके पास ऐसा कोई मुजज़ा है? क्या आप ऐसी कोई निशानी दिखा सकते हैं? अगर आप ऐसी कोई निशानी दिखाते हैं, कुदरत की निशानी, तो हम इस वक्त लाखों लोग इस बस्ती में मौजूद हैं, हम सब आपके हाथ पर इस्लाम को कबूल करेंगे और आपकी रहनुमाई में फिर आगे बढ़ते चले जाएंगे। अगर आप ऐसा कोई मोजज़ा दिखा सकते हैं तो दिखाइए। आपने फरमाया कि मोजज़ा तो अंबिया सलाम के होते हैं, और अगर तुम लोग यह चाहते हो कि हम कोई ऐसी निशानी दिखाएं जिसकी वजह से तुम सब इस्लाम ले आओ, तो ठीक है, हम अल्लाह ताला के हुक्म से तुम्हारी ख्वाहिश को पूरा कर देते हैं। बताओ किस मुर्दे को जिंदा करना है? उसने कहा, बिल्कुल, मैं आपको अभी बताता हूँ। आपने किस मुर्दे को जिंदा करना है? जनाजा करीब है। एक कब्रिस्तान की तरफ इशारा करके उसने कहा कि उस फला मुर्दे को जिंदा देखना चाहते हैं। आपने उस कब्र के करीब तशरीफ़ ले गए और अल्लाह ताला के हुजूर सजदा रेज होकर आपने 2 नफिल रकात नमाज पढ़ी और फिर उसमें अपने अल्लाह ताला के हुजूर यह दुआ की, या रब्बे करीम, तेरे हाथ में हर जानदार की जान है, तेरे हाथ में ही कब्जा कुदरत है, तू जो चाहे तो जिंदा कर सकता है,
تو جو چاہے تو مردہ بھی کر سکتا ہے، تیری ہی عطا سے نبیوں کو معجزہ ملے ہیں۔ یا رب کریم تو اس قبر کے مردے کو بھی زندہ کر دے، یا اللہ اس دعا کو سن لے۔ آپ نے یہ دعا کی اور ارشاد فرمایا، اللہ کے حکم سے اٹھ۔ وہ تمام عیسائی جو آپ کے پیچھے کھڑے مسکرا رہے تھے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہو سکتا ہے، ان کی سوچ وہیں کی وہیں دھری کی دھری رہ گئی، ذہن ان کے خالی ہو گئے۔ ان کی آنکھیں اس قبر کو پھٹتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ جی ہاں، وہ قبر شک ہو گئی تھی اور اس میں سے ایک شخص باہر نکلا اور نکلتے ہی سلام کیا اور پوچھا، کیا قیامت قائم ہو گئی؟ غوث اعظم نے فرمایا، نہیں، ابھی قیامت نہیں ہوئی، بلکہ تمہیں اٹھایا گیا ہے۔ تم اپنے بارے میں ذرا بتاؤ۔ اس نے کہا، میں حضرت دانیال علیہ السلام کا امت ہوں اور میں ان کے ماننے والوں میں سے تھا۔ میرا حال اچھا ہے، یہ میری خوش نصیبی ہے کہ میں نے حضرت دانیال علیہ السلام کو مانا، ان کی رہنمائی کو پہچانا، وہ اللہ کے نبی رہے اور ان کے پیچھے پیچھے ہم چلتے رہے اور اس دنیا سے منہ موڑ لیا۔ اسلام کی حالت میں میں مسلمان مرا ہوں۔ الحمدللہ، یہی دین حق ہے اور اس پر چلنے والے حق کی راہ پر چلتے ہیں اور فلاح کامرانی کی کامیابی آخرت میں اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کرنا، اس شان سے کہ اللہ تیرے دین کو ہم نے قبول کیا اور تیرے دین کا ہی کام کرتے ہوئے اس دنیا سے اس دنیا میں آئے ہیں۔ نجات کا دار و مدار ہے یہ دین، بے شک یہی دین سب سے اعلیٰ ہے۔ اس دین کو قبول کرنے اور اس پر عمل پیرا ہونے میں سب کی نجات ہے۔ غوث اعظم نے فرمایا، اب تم واپس جاؤ، تمہیں قیامت میں پھر اٹھایا جائے گا۔ یہ سننے کی دیر تھی کہ وہ مردہ اسی حالت میں قبر میں چلا گیا اور قبر برابر ہو گئی، ایسا لگا کہ وہ پھٹی ہی نہ تھی۔ آپ نے مڑ کر ان تمام بستی والوں کو، خصوصاً اس عیسائی مذہبی عالم کو دیکھا اور فرمایا، اب کیا کہتے ہو؟ اس عیسائی عالم نے جب یہ منظر دیکھا تو اس نے کہا، بے شک میں نے مان لیا کہ آپ اللہ تعالیٰ کے ولی ہیں، اللہ کے محبوب بندے ہیں، اور اس دور میں نبی علیہ السلام تو نہیں آتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی رہنمائی کے لیے اپنے ولیوں کو بھیجا ہے۔ بے شک میں نے یہ بھی پڑھا ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اب کیا کہتے ہیں؟ کیا آپ اسلام کو قبول کریں گے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو اپنی نشانی دکھا دی کہ اس کی قدرت میں ہر مومن کی، ہر عیسائی کی، ہر جاندار کی جان ہے۔ تو اس نے کہنے لگا، بے شک آپ سے جو کہا تھا اس بات کو ہم اور ہماری پوری بستی کے لوگ قبول کریں گے اور دائرے اسلام میں داخل ہوں گے۔ آپ نے پھر اپنے اسلامی طریقے کے مطابق ان سب کو کلمہ حق پڑھایا۔ ان سب نے ایک ساتھ مل کر کلمہ حق کی، کلمہ طیبہ کی صدا بلند کی، اور وہ پوری بستی جو کبھی کسی کی وجہ سے مسلمان نہیں ہوئی تھی، کبھی کسی کے قابو میں نہیں آئی تھی، اور وہ مذہبی لحاظ سے اتنے سخت تھے کہ اپنے مذہب کے علاوہ کسی اور مذہب کو پسند نہیں کرتے تھے، لیکن آپ غوث اعظم کی وجہ سے ان سب نے دین اسلام کو قبول کیا اور اس کے بعد وہ اسلامی لشکر میں شامل ہوئے۔ بڑے بڑے فوجی جنرل وہ سب بنے۔ انہی کے لوگوں میں ایسے ایسے اللہ والے بھی شامل ہیں کہ جن کے نام آج لیے جاتے ہیں، لوگوں کی زبان پر ان کے نام موجود ہیں۔ حضور غوث اعظم نے وہاں اپنا یہ اہم کام کیا اور وہاں سے رخصت اختیار کی، کیونکہ اس کے بعد بھی مزید سفر جاری رکھنا تھا، آگے جا کر لوگوں کو دین اسلام میں لے کر آنا تھا۔ یوں ولیوں کا سلسلہ چلتا رہا۔ غوث اعظم کا فیض آج تک چل رہا ہے، کیونکہ ولی وہ ہیں جو اللہ کے مقرب بندے ہیں، جو اپنے زبان سے یہ نہیں کہتے کہ میں ولی ہوں، وہ تو چھپے ہوئے ہوتے ہیں، وہ چھپا ہوا ہیرا ہوتے ہیں، کیونکہ ولی مومن کامل ہے، کامل مسلمان ہے اور پہلے درجے کا متقی ہے، اعلیٰ درجے کا پرہیزگار ہے۔ ان کی زندگی تقوی سے عبارت ہے، وہ کسی کے سامنے دکھاوا نہیں کرتا، یہ اللہ کا ولی ہے۔ اور جب ولیوں کے سردار موجود ہوں تو سوچئے وہ کیا ہوں گے۔ حضور غوث اعظم ولیوں کے سردار ہیں۔ اللہ خیر۔